बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हसन और अब तक की जो सबसे बड़ी सबसे अहम ख़बर है वो मैं आपको डिटेल में देने आया हूं, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फ़ैसला आया है वो फ़ैसला मेरे पास है और इस फ़ैसले को पढ़कर मैं चाहूँगा कि आपको सुनाऊं। वैसे तो जो ख़बर है वो तो आ गई थी और वो यही थी कि जो 3 अप्रैल का इक़दाम था डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी का, जो कि उन्होंने तहरीक अदम एतमाद वाले दिन दिया था, वो इक़दाम अब टोटली नल एंड वाइड कर दिया गया है, यानी उसे सिरे से उड़ा के रख दिया गया है। तो वो लोग जो बड़ी खुशियाँ मना रहे थे और बहुत ज़्यादा जश्न मना रहे थे, भंगड़े डाल रहे थे, ख़ासकर जिन लोगों का ये मानना था कि शायद कोई बैनुल-अक़वामी साजिश हुई है और उस साजिश के तहत ये तहरीक अदम एतमाद लाई गई है, उस तमाम तर सिचुएशन को उड़ा के रख दिया गया है। और हम ये कह सकते हैं कि अगर कप्तान ने यह दावा किया था कि उन्होंने एक गेंद पर 3 विकेटें उड़ाई हैं, तो अब ये कहा जा सकता है कि जिस गेंद पर उन्होंने 3 विकेटें उड़ाई थी वो गेंद ही अब नो बॉल करार दे दी गई है। अब ये जो फैसला आया ना, ये फैसला आया है 5 जजेस की जानिब से, यानी 5 जो इसमें जजेस थे, जस्टिस उमर अता बंदियाल चीफ जस्टिस साहब, फिर जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, जस्टिस मज़हर आलम खान मियाँ खेल और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और आखिर में मिस्टर जस्टिस जमाल खान मंदूखेल। तकरीबन 4 दिन जो है वो समाअत हुई है और इस समाअत के दौरान बहुत सवालात हुए, बेशुमार सवालात हुए, और हमने देखा कि जो फरीक़ैन थे वो आते रहे और सवालात के जवाबात देते रहे। जो जजिस के रिमार्क्स थे, उन रिमार्क्स को जिस तरह से मुख्तलिफ ज़ावियों के पैराए में देखा गया और अपनी तर्ज पर जो है वो तशरीह भी करने की कोशिश की गई, बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं, बहुत सारे जो लोग हैं उनकी जानिब से, और ये तासुर मिला सबको। और ख़ासकर जब ये फ़ैसला जो है वो बिल्कुल सुनाया जाने वाला था 7 अप्रैल को, तकरीबन कोई शाम को 7:30 बजे का ऐलान किया गया था, तो उस वक्त भी जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर हैं उनको बुला लिया गया था अदालत में और रोस्टम पे खड़ा करके उनसे सवालात पूछे जा रहे थे। उनसे पूछा जा रहा था कि जी आप इलेक्शन कब करा सकते हैं। तो ये तासुर ये मिल रहा था, जो सवालात भी हुए दौरान समाअत और उसमें रिमार्क्स भी आए, तो ये तासुर दिया जाता है कि शायद कुछ ऐसा फ़ैसला आएगा कि जी रूलिंग भी गलत थी, लेकिन क्योंकि अब ये डिसीजन हो चुका है और वज़ीर आज़म एडवाइस दे चुके हैं और सदर जो हैं सदर मुमलिकत वो असम्बली तहलील कर चुके हैं, वो ख़त भी लिख चुके हैं और उस ख़त के तहत अब ज़ाहिर निगरान सेटअप भी आएगा, तो शायद मामला जो है वो इलेक्शन की तरफ जाएगा। लेकिन इंतहाई हैरानी की बात ये हुई, और बहुत से जो आइनी माहिरीन हैं वो यही कह रहे हैं कि ये बेसिकली जो फ़ैसला आया है ये आइन और कानून के तहत आया है, ये नज़रिया ज़रूरत के तहत नहीं आया है, क्योंकि माजी में ऐसे बहुत से फ़ैसले आते रहे हैं जिनके बारे में ये कहा गया कि जी ये नज़रिया ज़रूरत के तहत आए हैं और इसका आने वाले दिनों में फिर नुकसान होता है, और हुआ भी, मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। ये जो फ़ैसला आया है इसमें आइनी और कानूनी माहिरीन यही मानते हैं कि जी ये एग्जैक्टली आइन और कानून के तहत आया है और उसमें अदालत ने ये नहीं देखा कि इसके आने वाले दिनों में असरात क्या हो सकते हैं, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे। जो फ़ैसला आइन है उसके हिसाब से आना चाहिए, जो कानून कहता है उसके हिसाब से आना चाहिए। और आइन और कानून तो यही कहता है कि जो स्पीकर ने उस दिन रूलिंग दी है उनको ये इख्तियार नहीं था कि वो वोटिंग के बजाय कोई और काम करते, चाहे वक्फ़ा सवालात में वो उन्होंने जो है वो करारदाद ली फवाद चौधरी साहब की, और फवाद चौधरी साहब की करारदाद के बाद उन्होंने उस तहरीक को ही रद्द कर दिया था। तो वो जो तमाम तर सिचुएशन है ना, ये अब बैक टू 3 अप्रैल आ गई है, यानी वापस एग्जैक्टली 3 अप्रैल वाली पोजीशन, वोटिंग से पहले की जो पोजीशन थी वहाँ पर अदालत ने लाके खड़ी कर दी है। और अब ये कहा गया है अदालत की जानिब से कि जी जो वोटिंग है तहरीक अदम एतमाद की, क्योंकि वो बहाल हो गई है, तो वो जो वोटिंग है वो अब होगी हफ्ते के रोज़ 9 अप्रैल को सुबह 10 बजे। तो अब जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब हैं वो भी बहाल हो गए हैं, उनकी जो हुकूमत है वो भी बहाल हो गई है, उनकी कैबिनेट बहाल हो गई है, उनके जो वज़रा हैं वो सब बहाल हो गए हैं और सिर्फ चंद घंटों के लिए बहाल हुए हैं, क्योंकि जो तहरीक अदम एतमाद है उसमें कभी इम्कान है और बहुत ज़्यादा इम्कान है इस बात का कि उसमें अदम एतमाद कामयाब हो जाएगी। क्योंकि जिस दिन ये पेश की जानी थी उस दिन तकरीबन 197 मेंबरान थे जो कि इमरान खान के ख़िलाफ़ खड़े थे, उन पर अदम एतमाद के लिए खड़े थे। तो इस बात का बहुत ज़्यादा इम्कान है कि ये जो तहरीक अदम एतमाद है वो हफ्ते के रोज़ कामयाब हो जाएगी और चंद सिर्फ घंटों के लिए जो हुकूमत बहाल हुई है वो एक दफ़ा फिर बेहाल हो जाएगी। बहाल से बेहाली तक का जो सफ़र है उसका दोबारा होगा। लेकिन उस सूरत में क्योंकि जो ऑर्डर दिया गया है जज साहिबान की जानिब से, ये मुतफ़िक़ा फ़ैसला है, 5 जज साहिबान का मुतफ़िक़ा फ़ैसला है, इसमें कोई इख्तलाफी नोट जो है वो सामने नहीं आया। जो शॉर्ट ऑर्डर है वो इस वक्त मेरे सामने है और मैं आपकी जो स्क्रीन है इस पर भी इस शॉर्ट ऑर्डर को जो है वो थोड़ा सा दिखाऊंगा ताकि आपको पता चले, क्लियर हो कि जी इसमें जो है वो फ़ैसला क्या किया गया। दिलचस्प बात बड़ी मज़े की ये है कि इसमें
جو حکم جاری کیا گیا نا وہ یہ جاری کیا گیا ہے کہ اب جو اسپیکر صاحب ہیں وہ تو ان کے خلاف تو عدم اعتماد آ گئی، لفظ یہاں اسپیکر ہی یوز ہوا ہے لیکن ان کے خلاف عدم اعتماد ہے، وہ تو اس دن بھی کنڈکٹ کر نہیں سکتے تھے جس دن جو ہے وہ 3 اپریل کو ووٹنگ ہونا تھی۔ اب جو ڈپٹی اسپیکر ہیں انہوں نے ہی کنڈکٹ کرنا تھا، تو اب انہی کو ہی کرنا ہوگا۔ یہ دلچسپ بات ہے کہ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری تھے، شیر شاہ سوری بن گئے تھے، اور وہ شیر شاہ سوری بن کے بڑا انہوں نے دبنگ انداز میں جو ہے وہ اڑا کے رکھ دی تھی۔ اب وہیں سے شروع کریں گے جہاں پر انہوں نے اس معاملے کو ختم کیا تھا، ٹھیک ہے، بیک ٹو اسکوائر ون۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے دل پر کیا گزرتی ہے، کیونکہ واقعی اب سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، اب یہ عدلیہ کا حکم ہے، جسے اگر انہوں نے نہ مانا تو پھر سیدھی بات ہے کہ وہ توہین عدلیہ کے مرتکب ہوں گے، اور توہین عدالت کے مرتکب ہونے کا مطلب آپ کو پتہ ہے کہ پھر معاملات جو ہیں وہ کس طرف چلے جاتے ہیں۔ اور اب وہ لوگ جو کہ بڑی ایک دلچسپ سچویشن بن گئی تھی کہ پرائم منسٹر جو ہیں انہوں نے اسمبلی تحلیل کر دی اور اپوزیشن جو ہے وہ شور مچا رہی ہے، حالانکہ اپوزیشن کہتی تھی کہ جی ہمیں تو الیکشن میں جانا ہے۔ اب اسمبلی واپس بحال ہو گئی ہے تو حکومت جو ہے یعنی جو حکومت ہے وہ بحال ہو گئی ہے، تو جو حکومت کے وزراء ہیں وہ اس پر ظاہر ہے افسردہ ہیں، اور عدالت کا فیصلہ ہے، ماننا تو پڑے گا، لیکن وہ چاہتے نہیں تھے کہ اس طرح سے ہو، اور اپوزیشن اس پہ خوشی منا رہی ہے کہ جی عمران خان کی حکومت بحال ہو گئی ہے۔ تو یہ بڑی ایک عجیب سی سچویشن ہے۔ وہ کیوں چاہتے تھے؟ وہ اس لیے چاہتے تھے کہ جی یہ واپس اس کو بحال کریں، اور یہ خود کچھ نہیں کریں گے، ہم ان کو یہاں سے اٹھا کے باہر پھینکیں گے، اور وہ کام اب کب ہوگا؟ وہ 9 اپریل کو ہوگا۔ 9 اپریل کو صبح 10 بجے جب اجلاس بلایا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو عمران خان صاحب ہیں، اب وہ پورے پرائم منسٹر ہیں، پہلے تو وہ چند دن کے مہمان تھے، اب وہ چند گھنٹوں کے مہمان ہیں، تو بظاہر کیونکہ میں نے کہا نا کہ جو عدم اعتماد میں نمبر گیم ہے وہ اپوزیشن کے پاس زیادہ ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کہیں پھر کوئی دوبارہ، کیونکہ بہت سے لوگوں کے نزدیک، جن میں علیم خان بھی شامل ہیں، جس میں اور بہت سارے لوگ شامل ہیں، ان کے نزدیک عمران خان جو ہیں وہ پرائم منسٹر نہیں ہیں، وہ پاکستان کے مامے بن گئے۔ تو اب ظاہر ہے بطور مامے ان کو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا، کیونکہ وہ ماما ہیں پاکستان۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مزید کوئی ایسی کوئی چال چلتے ہیں عمران خان صاحب جو کہ پرائم منسٹر ہیں، چال سے مراد جو اس وقت ظاہر سیاسی بساط ہے اس کے اوپر کوئی چال چلتے ہیں کہ جس سے وہ اپنا وہ بیانیہ جس میں وہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ جی یہ بین الاقوامی سازش ہے، امریکہ کی سازش ہے، اور امریکہ جو ہے وہ پیسے لگا کے ان اپوزیشن والوں کے ذریعے میری حکومت کو اڑانا چاہتا ہے، وہ بیانیہ جو ہے وہ اب ہلا ہے تھوڑا سا، ٹھیک ہے، وہ ڈسٹرب ہوا ہے، لیکن دیکھنا یہ کہ اس کو وہ کیری کیسے کرتے ہیں۔ اچھا، اس پوری سچویشن میں جو ایک فیکٹر تھا جسے ہم نیوٹرل فیکٹر کہہ رہے تھے، وہ نیوٹرل فیکٹر بالکل خاموش تھا، اور آپ کو یاد ہوگا کہ جو خاموشی ہے وہ بھی کیونکہ کہا گیا تھا نا سائلنس از آلسو این ایکسپریشن، وہ جو سائلنس تھی نا وہ ایکسپریشن بن کر اب ایک سامنے آ گئی ہے۔ تو جو سمجھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، ان کو اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ خاموشی جو تھی وہ کسی طوفان کا پیش خیمہ تھی، اور وہ یہ تھا طوفان جو کہ اب آ گیا ہے، اور یہ ایسا طوفان ہے جو واقعی آنے والے دنوں میں بہت سارے معاملات کو ہلائے گا۔ ڈالر کا ریٹ کہاں پہنچ گیا ہے؟ اسٹیٹ بینک نے جو ہے وہ 250 بیسس پوائنٹ اس پہ انٹرسٹ ریٹ میں اضافہ کر دیا ہے، تو اس سے کیا ہو رہا ہے؟ اس سے معیشت پر اثر پڑ رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں، ساری باتیں لے کے پاکستان جو ہے وہ نیچے کی طرف جا رہا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپوزیشن جو بڑے دعوے کر رہی تھی، ٹھیک ہے، جنہوں نے یہ کہا ہم اصلاحات لانا چاہتے ہیں، ہم معیشت کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، اب ہے ان کا امتحان کہ وہ 10 بجے صبح ہفتے کو 9 اپریل کو اگر ان کو تحریک عدم اعتماد کو کامیاب بنا کے وزیر اعظم عمران خان کو گھر بھیج دیتے ہیں، خود سے گھر بھیج دیتے ہیں، ویسے تو وہ خود گھر چلے گئے لیکن خود اب اپوزیشن بھیجتی ہے گھر، تو پھر اس کا جو آگے کا پروسیس ہے اس میں وہ کیا کریں گے، کیونکہ اب وہ جو نگران سیٹ اپ آنا تھا وہ سب کچھ اڑ گیا، وہ سب ختم ہو گیا، کیونکہ وہ ایڈوائز ہی غلط تھی، وہ نگران سیٹ اپ کے لیے جو خط لکھا گیا وہ سب کچھ بیک ٹو اسکوائر ون، زیرو ہو گیا ہے، واپس چلا گیا ہے۔ تو اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے اس کا امتحان ہے، یہ جو بڑی بڑی دعوے اور باتیں کر رہے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، اب ان کو ثابت کرنا پڑے گا۔ ایک تو یہ کہ جی یہ جو آرٹیکل 5 والی بات تھی یہ بھی غلط تھی، کیونکہ اس کا ذکر تو خیر کوئی آیا نہیں ہے، یہاں پر کوئی ذکر نہیں ہے اس فیصلے کے اندر، اور جو یہ عدالتی فیصلہ ہے اس کو عدالتی زبان میں ایب انیشو بھی کہتے ہیں، اور فیصلے سے پہلے میں نے ایک لفظ ٹویٹ بھی کیا تھا اور لکھا بھی تھا، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں جا کے، کہ وائڈ ایب انیشو، یعنی کہ انسیپشن سے ہی، شروع سے ہی کوئی بات جو ہے وہ آپ اس کو کینسل کر دیں کہ یہ غلط تھی، یہ سرے سے تھی نہیں۔ تو یہ اس کیس میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ وہ جو 3 اپریل کا فیصلہ تھا ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کا، وہ بالکل نل اینڈ وائڈ کر دیا گیا ہے، اور اب جو 10 تاریخ معاف کیجیے گا 9 تاریخ ہے، 9 تاریخ کو 10 بجے صبح یہ فیصلہ ہوگا کہ اس ملک کا جو مستقبل ہے وہ کس کے ہاتھ میں ہوگا، اور کس طرح سے وہ اس مستقبل کو آگے لے کے چلیں گے۔
اپنا بہت خیال رکھیے. یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو آپ اس چینل کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے. اللہ حافظ.